السلام علیکم. جس دور میں سلطان صلاح الدین ایوبی فلسطین اور شام میں صلیبی جنگوں میں مصروف ہوتے ہیں، تقریباً اسی دور میں افغانستان میں غزنوی ڈائنسٹی تبدیل ہو جاتی ہے اور اس کی جگہ غوریوں کی حکومت وجود میں آتی ہے. تقریباً 1192 میں، وہ دور کہ جب سلطان صلاح الدین ایوبی رچرڈ لائن ہارٹ کے ساتھ آخری امن کا معاہدہ کرتے ہیں اور تیسری صلیبی جنگ ختم ہوتی ہے، تو یہ وہ دور ہوتا ہے کہ جب عین اسی وقت غوریوں میں سے ایک شہ سوار شہاب الدین غوری دہلی کے قریب ہریانہ کے صوبے میں ایک میدان جنگ میں راجپوت ہندوؤں کے سامنے سفارا ہوتا ہے. غوری سلطنت کے قیام سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ محمود غزنوی نے ہندوستان پر 17 حملے کیے. ان کے تمام حملوں کا مقصد ہندوستان پر قبضہ کرنا نہیں بلکہ ہندوستان کو سافن اپ کرنا تھا، نرم کرنا تھا بعد میں آنے والے مسلمانوں کے لیے کہ وہاں جا کر اسلامی ریاست قائم کی جا سکے. لیکن جو آج کا پاکستان ہے، پشاور سے لاہور اور ملتان تک کے سارے علاقے محمود غزنوی نے اپنی غزنوی ریاست میں شامل کر لیے تھے. تقریباً 1173 میں جب شہاب الدین غوری غزنوی ریاست کو تبدیل کر کے غوری حکومت قائم کرتے ہیں اور ان علاقوں کے گورنر بنتے ہیں، تو وہ یہ تہیہ کرتے ہیں کہ اب ہندوستان پر باقاعدہ لشکر کشی کی جائے اور ہندوستان کو اسلامی ریاست میں شامل کیا جائے. یہ وہی شہاب الدین غوری ہیں کہ جن کے نام پر پاکستان نے اپنے نیوکلئر بیلسٹک میسائل کا نام رکھا ہے. غوری سلطان راجپوت ہندوؤں اور برہمنوں کے دلوں میں اس وقت جو دہشت طاری کر رہے تھے، آج بھی وہ دہشت غوری کے نام سے انڈینز پر قائم ہے. دہلی سے تقریباً 150 کلومیٹر دور ترائن کے میدان میں ترک فوج راجپوتوں کی ہندو فوج کے سامنے سفارا ہوتی ہے. ہندوؤں کے لشکر میں تقریباً 200,000 سوار، 300 ہاتھی اور بے اندازہ پیدل فوج ہوتی ہے. دہلی کا راجہ گووندا بذات خود اس کی قیادت کرتا ہے. شہاب الدین غوری کی فوج میں موجود ترک دستوں نے اس سے پہلے کبھی ہاتھیوں کی اتنی بڑی دیوار نہیں دیکھی تھی، نہ مسلمانوں کے گھوڑے ہاتھیوں سے مانوس تھے. مسلمانوں کی فوج کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا، رائٹ فلینک، لیفٹ فلینک اور سینٹر. شہاب الدین غوری نے خود مرکز یا سینٹر میں اپنی جگہ بنائی. جب راجپوتوں کی فوج مسلمان فوج سے ٹکرائی ہے آ کے، تو مسلمانوں کے گھوڑے بدک گئے اور دونوں فلینکس مسلمانوں کے شیٹر ہو گئے. اس کیفیت میں کہ جب رائٹ اور لیفٹ فلینک پیچھے ہٹ جائے، تو غوری صرف اپنے مرکز کے ساتھ پوری اس 200,000 کے لشکر کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کے ٹکے رہے. مگر دباؤ اتنا شدید تھا کہ اب مسلمانوں کی صفیں اکھڑنے لگی. گووندا بذات خود ایک ہاتھی پر بیٹھ کر غوری کے سامنے آیا اور دونوں بادشاہوں کی دس بتس لڑائی ہوتی ہے. اس لڑائی میں دونوں شدید زخمی ہوتے ہیں، اور اس سے پیشتر کہ غوری میدان جنگ میں گرتے، ایک ان کے غلام نے آگے بڑھ کر ان کو سہارا دیا، ان کے گھوڑے کے اوپر بیٹھا، ان کو اپنے ساتھ لیا اور میدان جنگ سے لے کر نکل گیا. یہ غلام آج دنیا اس کو قطب الدین ایبک کے نام سے یاد کرتی ہے، جو بعد میں دہلی کے پہلے سلطان بنے. میدان جنگ سے پیچھے ہٹنے کے بعد ہندو فوج نے تقریباً 40 کلومیٹر تک مسلمانوں کی تعقب کیا. مسلمانوں کے لیے یہ بہت ذلت آمیز شکست تھی. مسلمان دستے غوری کی قیادت میں لاہور پہنچے اور یہاں پر مسلمانوں نے اپنے آپ کو ری آرگنائز کیا، لیکن مسلمانوں کی یہ پہلی کیمپین تقریباً ختم ہو چکی تھی. یہ فیصلہ کیا گیا کہ دوبارہ غزنی جایا جائے اور وہاں جا کے اپنے آپ کو ری گروپ کریں گے اور ری آرگنائز کر کے آئندہ آنے والے سالوں میں دوبارہ ایک ملٹری کیمپین کو لانچ کیا جائے. شہاب الدین غوری کو اپنے جنرلز کی ناکامی کا شدید افسوس تھا. انہوں نے اپنے دستوں کی ناکامی کے ذمہ دار اپنے ان سرداروں کو ٹھہرایا کہ جو پہلی دفعہ اس جنگ میں آئے تھے اور ہاتھیوں کا مقابلہ کرنے کے بجائے راہ فرار اختیار کرنی مناسب سمجھے. اس غیرت مند سلطان شہاب الدین غوری کو اس قدر صدمہ تھا اس شکست کا کہ اس نے قسم کھائی کہ جب تک دوبارہ ہندوستان جا کر راجپوتوں کو اسی میدان میں شکست نہیں دے گا، اس وقت تک نہ اپنے کپڑے تبدیل کرے گا اور نہ ہی بیوی بچوں کے پاس جائے گا. اس شکست کے بعد شہاب الدین غوری نے اپنا وعدہ پورا کیا اور تقریباً 1 سال تک نہ تو کپڑے بدلے، نہ اپنے بیوی بچوں کے پاس جا کے لطف اٹھایا. اس کا ارادہ یہ تھا کہ اپنی فوج کو دوبارہ منظم کیا جائے، ترتیب دیا جائے اور دوبارہ لشکر کشی کی تیاری ہو. لیکن اس کی فوج کو اتنا شدید نقصان پہنچا تھا اس پہلی ترائن کی جنگ میں کہ اس کے سپاہ سالاروں کے مطابق ابھی کئی سال لگنے تھے
کس کے بعد مسلمان فوج تیار ہوتی دوبارہ لشکر کشی کے لیے. لیکن اس دوران ایک غیر معمولی واقعہ ہوتا ہے. سلطان شہاب الدین غوری اپنے محل میں سو رہے ہوتے ہیں تو ایک خواب میں ایک بزرگ کو دیکھتے ہیں جو ان کو دعوت دیتے ہیں کہ آؤ ہندوستان تمہارا ہے اور اب تم نے ہندوستان پر قبضہ کرنا ہے. یہ بے چین ہو کے اٹھتے ہیں اسی خون آلود لباس میں جو انہوں نے ایک سال پہلے ترائن کی جنگ میں پہنا تھا اور ابھی تک تبدیل نہیں کیا تھا. اپنے جنرل سے مشورہ کیا جاتا ہے اور تمام جنرل یہ کہتے ہیں کہ اس بات کی کوئی امید نہیں ہے کہ ہماری فوج کئی سال تک تیار ہو سکے. مگر اگلی رات پھر خواب میں وہی خوبصورت بزرگ آتے ہیں اور اب کی دفعہ ڈپٹ دے کے کہتے ہیں کہ جب تمہیں بلایا جا رہا ہے ہندوستان آنے کے لیے تو تم کیوں نہیں آتے ہو. اب سلطان غوری اٹھتے ہیں اور آس پاس کے تمام اللہ کے نیک صالح بندوں اور فقراء سے رابطہ کرتے ہیں اور اس خواب کی تعبیر پوچھتے ہیں. ان کو ایک فقیر تعبیر یہ بتاتا ہے کہ اب روحانی تائید آپ کے ساتھ ہے, آپ کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ ہندوستان جائیں اور ہندوستان پر فتح حاصل کی جائے گی انشاءاللہ. جب سلطان یہ پوچھتے ہیں کہ وہ بزرگ کون ہے تو وہ فقیر خاموش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسا راز ہے کہ جو فتح کے بعد آپ کے لیے کھلے گا. سلطان پھر جنگ کی تیاری کرتے ہیں اور اپنے تمام امیروں کی رائے کے خلاف 120,000 سوار تیار کیے جاتے ہیں اور پھر منزلیں مارتے ہوئے سلطان ایک دفعہ پھر دہلی کے قریب اسی میدان میں پہنچتے ہیں اور اپنی دفعہ ان کے مقابلے پر پرتھوی راج راجپوتوں کا سب سے بڑا بادشاہ 500,000 فوج اور 3,000 ہاتھیوں کے ساتھ براہ راست کمانڈ کرتا ہوا اس میدان جنگ میں آتا ہے. سلطان شہاب الدین غوری کے سامنے آنے والا پرتھوی راج یہ وہی پرتھوی راج ہے کہ جس کے نام پر انڈیا نے اپنے بیلسٹک میسائل کا نام پرتھوی رکھا ہے. یہ تاریخ کا ایک عجیب اتفاق ہے کہ اس میدان جنگ میں غوری اور پرتھوی آمنے سامنے آئے اور آج بھی پاکستان اور انڈیا کا نیوکلیئر ڈیٹرنٹ غوری اور پرتھوی کی وجہ سے قائم ہے. لیکن ہندو اپنے میسائل کا نام پرتھوی رکھتے ہوئے یہ بھول گئے تھے کہ دوسری جنگ نارائن کا انجام کیا ہوا ہے.